صحیح مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے کتاب الحج کے اندر اور سنن نسائی شریف کے اندر بھی موجود ہے اور ابن حبان کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے انبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ریرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ انی آخر فرمایا بے شک میں سب سے سب انبیاء کے آخر میں آنے والا نبی مکرم ہوں وہ مسجدی آخر المساجد فرمایا اور میری مسجد انبیاء علیہ السلام کی مساجد میں سے سب سے آخری مسجد ہے اب اس حدیث مبارکہ سے بھی سراہتاً یہ بات معلوم ہوتی ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء علیہ السلام جتنے بھی آنے تھے ان تمام انبیاء علیہ السلام کے سب سے آخر میں آنے والے نبی مکرم ہیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مسجد نبی شریف ہے یہ انبیاء علیہ السلام کی مساجد میں سے سب سے آخری مسجد ہے اور سنن ابن ماجہ کے اندر کتاب الفتن کے اندر حدیث مبارکہ ہے حدیث پاک کا نمبر ہے چار ہزار ستتر اور امام حاکم نے مستدرک علیہ صحیح کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے اور امام تبرانی نے موجم الکبیر کے اندر بھی حدیث پاک بھی روایت کی ہے ان ابی امامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا آخر الانبیاء فرمایا لوگوں سن لو میں سب سے آخری نبی ہوں اور وَأَنْتُمْ ان تم فرمایا کہ تم سب امتوں کے لحاظ سے سب سے آخری امت ہو جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی سراہ بات بیان فرما دی ہے کہ میں سب سے آخری نبی ہوں اور میری یہ امت سب سے آخر میں آنے والی امت ہے پھر اس کے بعد ان لوگوں کا کہاں عقل ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنی واضح فرمان کے باوجود بھی کسی اور کو نبی مانتے ہیں وہ قذاب ہیں اور وہ دجال ہیں امام تبرانی رحمۃ اللہ تعالی نے موجم الاوس کے اندر اور موجم الصغیر کے اندر بھی یہ حدیث پاک روایت کی ہے حدیث پاک کا نمبر ہے پانچ ہزار نو سو پنجانوے ان عمر خطاب تی حدیث ان طویل حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے اور ایک طویل حدیث مبارکہ ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک عربی شخص حسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ میں آیا آئی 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 اور, اور متوجہ کرتے ہوئے وہ کہنے لگا واللاتی ول اس نے قسمیں کھائیں اپنے بتوں کی لات اور دلاز دلاز کی قسم لا او یؤمنو حاضر تو وہ کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اس وقت تک آپ پر ایمان نہیں لاؤں گا جب تک کہ یہ گو جو ہے یہ آپ پر ایمان نہ لائے آگے تَرَحَهُ او تارا طرح رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص نے وہ جو گو تھی اپنی استین کے اندر چھپائی ہوئی تھی اور اپنی استین سے اس گو کو نکالتے ہوئے رسول اکدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے رکھ دی اور پھر اسی کے وہی جملے تھے ان آمن بکا حاضر دبو آمن تبکا فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کے سامنے کو موجود ہے اگر یہ آپ پر ایمان لے آئے تو پھر میں بھی آپ پر ایمان لے آئے گا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا دبو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا اے دب اے گو اب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بیان کرتے ہیں فَتَقَلَّمَ الدَّبُّ بِقَلَامٍ عَرَبِيٍ مُبِينٍ فَحِمَهُ الْقَوْمُ جَمِيعًا فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس گو کو ایسی حسی اور بلی عربی زبان عطا فرمائی کہ وہاں جتنے بھی لوگ موجود تھے ان سب نے اس گو کی زبان کو سنا اس گو کا کلام کرنے کو سن لیا لبئی کا وسادئی کا یا رسول یا رسول رب العالم وہ گو کہنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوں دو جہاں کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تعبد اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گو سے کہا کہ اے گو بتا کہ تُو کس کی عبادت کرتی ہے اب گو قال گو عرض کرنے لگے اللذی فی السمائی عرشو ہو فرمایا کہ میں اس پروردگار کی عبادت کرتی ہوں جس, جس کا یہ عرش ہے وہ فل سُلْتَانُهُ اور اس زمین پر جس کی بادشائی ہے فل سمندر پر جس کا قبضہ ہے وہ فل جنت فرمایا جنت اس کی رحمت کی جگہ ہے وہ فل عَزَابُهُ فرمایا جہنم اس کی عذاب کی جگہ ہے یہ تمام تر رب العالمین کے اوصاف اور کمالات بیان کرنے کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کال فمن انا یا دبو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے گو تو یہ بتا کہ میں کون ہوں قال وہ گو عرض گزار ہوئی انت رسول رب العالم فرمایا اے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ دونوں جہانوں کے رب کے رسول ہیں وَخَاتَمُنْ رَكَتَمُنْ اور آپ آخری نبی ہیں اب گو یہ کہہ رہی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سب سے آخری نبی ہیں آپ کے بعد اور کوئی بھی نبی نہیں آئے گا آگے وہ وہ جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں عرض کرنے لگے قد افلاح من صدقہ فرمایا کہ تحقیق وہ لوگ کامیاب ہو گئے جنہوں نے آپ کی تصدیق کی وقد خواب من فرمایا وہ لوگ جو ہے برباد ہو گئے جنہوں نے آپ کی تقزیب کی فقال العرابیش حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرنے لگے فرماتے ہیں کہ وہ جو دیہاتی شخص تھا اور پورا مجمع جو ہے وہ یہ باتیں سارے سن رہے تھے تو وہ دیہاتی شخص کہنے لگا اشہدو اللہ الہ الا اللہ و ان رسول اللہ حقا فرمایا کہ میں گوئی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں اب وہ جو ہے یہ بات بیان کر رہی ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے زبان عطا فرمائی اور وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں یہ عرض کرنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سب سے آخری نبی متفق علیہ حدیث مبارکہ ہے بخاری و مسلم شریف کے اندر موجود ہے آن ابی حریرت رضی اللہ تعالیٰ عنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قانت بنو اسرائیل تسوسوہم الانبیاء رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل کے جتنے بھی انبیاء علیہ السلام تھے وہ سیاست فرمایا کرتے تھے فلمہ حلقہ نبیجن خلقہو نبیجن فرمایا کہ ایک نبی کا مثال بکمال ہوتا تو پھر دوسرے نبی اس کی جگہ تشریف لے آتے وہ ان لا نبی بات فرمایا لوگوں سن لو میرے بعد اور کوئی نبی نہیں آئے گا لیکن وَسَيَكُونُ خُلَفَاؤُ